أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمام چینل والے گروپ والے دوست امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے اور تندرست ہوں گے دعا کرتا ہوں ہر وقت اللہ تعالیٰ سب کو خوشیاں مولا عطا فرمائے تو جس قائم کا میں آج نقصہ دے رہا ہوں تو جس بوٹیاں کے ساتھ بھی قائم ہو جاتی ہے کیمیکل کے ساتھ بھی لوگ قائم کرتے ہیں کئی طریقے مختلف تجربے لوگ شارٹ کٹ کرتے ہیں ہزاروں طریقوں کے ساتھ لوگ آج دنیا بہت آگے جا رہی ہے تو انشاءاللہ میں یہ نقصہ جو دے رہا ہوں بہت آسان ہے اور بہت جلد بڑھنے والا ہے تو آپ ایسا کریں کہ آپ ایک کلو کلمی شورا اچھی قسم کا لیں تو اس کو مدار کے پتے ایک کلو تھوڑا تھوڑا ڈال کر یہ پتے اس میں جلا دیں یا نیچے اوپر تہ بتہ دے کر اسی طرح کسی کڑائی میں رکھ کر جلائیں تو شورا آپ کا کوئی نیم قائم ہو جائے گا جو شرلی نہیں مارے گا اس کو آگ پر رکھ کر اس کو جب پگھل کر تیل بن جائے گا آئل بن جائے گا تو آپ ایک پاؤ جست لینا ہے اس کو تارا میرک تیل میں آپ تین چار بجھاوے دے لینے ہیں کہ جست مصفہ ہو جائے آپ نے ان کیا کرنا ہے کہ پانچ تولہ سمبل فار آپ نے لینا ہے اس کو ایک دو دفعہ کسی چمٹے کے ساتھ چمٹی کے ساتھ یہ شورے میں ڈبو کر باہر نکالنا ہے پھر ڈبونا ہے پھر باہر نکالنا ہے تیسری یا چوتھی دفعہ اس کو چھوڑ دیں یہ شورے میں سمبل فار قائم ہی ہو جاتا ہے اگر شورا اچھی قسم کا پاور والا ہو تو اس کو تیل کر دیتا ہے آئل بن جاتا ہے یہ مکس ہو جاتا ہے یہ شورا اور سمبل فار کا تیل دونوں جب تیل ہو جائیں گے تو انشاءاللہ اس میں جست جو ایک پاؤ مصفہ کی ہوئی اس میں ڈال دیں اس کو اتنی آگ دیں کہ یہ جس شورے میں پگھل جائے وہ پگھلی رہے اتنی آگ نیچے ہونی چاہیے تاکہ جس جتنا آپ کا شورا تیل بن کے پکائے گا جس کو اتنا جس اچھا بنے گا انشاءاللہ جب تین چار گھنٹے ہو جائیں تو چمچ کے ساتھ جس تھوڑا سا گندم کے دانے جتنا نکال کر اس کو چیک کریں کٹھاڑی میں رکھ کر اس کا گال چیک کریں کہ کیا کتنی ڈگری پارے ہو گئی دیکھیں اگر یہ جلدی پگھلتی ہے کام اس میں تو کوئی اور پکائیں اس کو آٹھ گھنٹے میں انشاءاللہ یہ تانبے کے برابر یہ نکل ہو جائے گی اتنا گال اس کا اونچا ہو جائے گا ٹیمپریچر اس کا اتنا ہو جائے گا تو جست یہ بہترین قائم ہو جائے گی یہ شورے میں جو جست بنتا ہے اس سے اعلیٰ اور کوئی نہیں بن سکتا آپ ایسا کریں آپ جیسا بھی جو بھی چاہیں اس میں یہ چاندی کا جوڑا بھی بنتا ہے اور اس کا لوگ رنگ بھی بناتے ہیں ایک ساتھ پارا لگاتے ہیں سو جو بھی کرنا چاہیں آگے آپ کی مرضی سے کر سکتے ہیں یہ جس قائم کا نقصہ جو آج میں نے دیا ہے تو انشاءاللہ یہ جس اچھی طرح اس کو سمجھیں سنیں جس قائم ہوگی اور بہترین بنے گی تو انشاءاللہ آپ خوش ہوں گے کہ اتنا جلدی والا نقصہ میرے خیال میں آپ کو نہیں ملا ہوگا نہ آپ نے کیا ہوگا تو انشاءاللہ یہ سب دوستوں کو اللہ تعالیٰ جو کریں گے وہ خوش ہوں گے دعا کریں گے تو آج کے لیے یہ نقصہ ہے